اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد صلى على محمد وآل محمد. صلوات پڑھو سرکار دی. اللهم صل على محمد وآل محمد. پھر بھی تمام صاحبان باواز بلند سن. اللهم صل على محمد وآل محمد. اس آج دے پورے دن دی نوکری ڈیوٹی دی قبولیت اور منظوری دی خاطر تمام حاضرین مجلس اچھے آواز رال صلوات پڑھو. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. دعا ہے سرکار دے دربار وچ تساں سارے مولایاں حبداراں دا دور نزدیک دعا کے آرام بستر چھوڑ کے کائنات دے سرداراں دے ذکر دی خاطر اس مقام تے ہن تک تشریف فرما ہونا بانیان مجلس عزیز مدثر عباس اور انہاں دے اہل خاندان دی اے محنت کوشش اے تمام انتظام لنگر نیاز خرچ خرجات پڑھن والیاں دی پڑھائی تے میں حقیر دی نوکری مولا اپنی بارگاہ وچ قبول اور منظور فرما. اس ڈیوٹی دا سرکار انہاں نوں اجر عظیم عطا فرماوین. عزت بخت وچ مولا اضافہ فرماوے. انہاں دے مرحومین دے مولا درجات بلند فرماوے. اس گھر تے اس خاندان تے اس نگری تے اس ذکر دے صدقے چلا رحمتاں اور برکتاں نازل فرماوے. مولا عزت عطا فرماوے. جتنی دعائیں دل وچ رکھ دین مولا قبول فرماوے. تساں جتنے حضرات بیٹھے ہو سارے دی ڈیوٹی حاضری مولا منظور فرماوین. سوائے غم شبیر دے جہان دے ہر غم تو مولا محفوظ رکھے. سب دیاں دعائیں قبول ہوئیں. قائم آل محمد سرکار دا جلدی ظہور ہوئے تاکہ حق اور باطل دا فیصلہ ہوئے. اس صف ماتم اور ذکر دا مالک بادشاہ اڑاپ تشریف گھنوے. سرداراں دے ویڑے وصف ہوئے. نعرہ تکبیر اللہ. جتنے صاحبان بیٹھے ہو چونکہ عبادت ہے ساڑی تھوڑے ہوئیے زیادہ ہوئیے تو مہربانی فرماؤ سارے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری. اچھی آواز لال نعرہ حیدری. حسینیت زندہ حسینیت زندہ. یزیدیت مردہ یزیدیت مردہ. پاک مخدومہ دے دشمن دے لانت پہ. ملکہ عالمین سائن دے دشمن دے لانت. سلوات سارے حضرات کھل دے لال پڑھو. ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما یرید اللہ لیذھب
انکم الرجسا اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. بیت زہرا وہ عابدہ ہے عبادت کو ناز ہے. چونکہ دعا دے وقت ہے تو پاک مخلومہ تن وسطہ رکھیں. زہرا وہ عابدہ ہے عبادت کو ناز ہے. زہرا وہ عابدہ ہے عبادت کو ناز ہے. اور زہرا وہ طاہرہ ہے طہارت کو ناز ہے. واہ جیو. زہرا وہ عابدہ ہے عبادت کو ناز ہے. اور زہرا وہ طاہرہ ہے طہارت کو ناز ہے. عرض پہ کرے گا گو خود نہیں امام امامت کو ناز ہے. گو خود نہیں امام امامت کو ناز ہے. اور زہرا کے ہر قیام پہ قدرت کو ناز ہے. بسم اللہ. مولا وسط رکھے سارے دن جیوٹھی بادشاہ قبول فرماوے. بدا خان آل محمد عزیز مدثر عباس دے عزت بخت اچ مولا اضافہ فرما. سرکار نوکری قبول فرما. سب دی حاضری منظور ہوئے تو نوکری چ نام لکھاون واسطے ایک قصیدے دے دو یا تین شیر اور ایک یا دو بند. قصیدہ چونکہ بانی مجلس دا بار بار آخر ہے میں حکم دیتا میل چ اس مستور دے ذکر چ قصیدہ شروع کرن لگا جنہ دا اگر ذکر پڑیا سنیا مجھے نا تے سارے پاک راضی ہوں. سارے مجلس دے مالک اور وارث بادشاہ دعا فرمائیں. او جی میں واہ واہ حیاتی او مستور ہے پاک سین خدیجۃ الکبریٰ. جس مستور دی ساری دولت سارے پیسے ساری رقم اسلام دے پروان چڑھاون تے خرچ ہو گئے تے معمولی دولت نہیں امبار ہن دولت دے. میری مختومہ اتنی دولت مند دے امیر ہائی جو عرب دے اکثر بندے سین دے مکروز ہن. کافی بندیاں ڈھیر بندیاں سین دا قرضہ دیونا تے اسلام دی ترقی دی خاطر قربانی اس طرح پیش کیتی ہے. جگہ جگہ تے پیغام بھیجے منادیاں کروائیاں اعلان کروائے کہ جڑے جڑے بندے میرا قرضہ دیونا ہے نا وہ آؤ محمد سردار دا کلمہ پڑھ دے ونجو تے قرضہ معاف. چونکہ لمبے پڑھن دا وقت ہی نہیں نالے ساڈا بچہ بھی اتو پڑھن واسطے آ گئے. مولا عزت بخت چ اضافہ فرماوے تے اس نو مولا اپنے پیو جے ادا کر بڑا. ہاں جی تے سلوات پڑھو تو میں قصیدہ شروع کراں. آ جاؤ بھائی. ایک نعرہ کھلے دل لال ہوئے علی بادشاہ دے نام. توجہ ہے جناب. میں بغیر کسی گل دے
ਕਸੀਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲਾ ਪਾਕ ਮਖਦੂਮਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਵਿੱਚ ਤਾਰੁਫ ਵਿੱਚ ਪਹਿਚਾਨ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਅਰਜ਼ ਪੇ ਕਰੇਂਦਾ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਮਲਕਾ ਹੈ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਇਸਮਤ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਮਲਕਾ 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 ਹਾਂਜੀ ਹੋਰ ਇਸਲਾਮ ਜਹਾਂ ਵੀ ਹੈ ਵਹਾਂ ਇਸਕੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਮਲਕਾ ਹੈ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਇਸਮਤ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਮਲਕਾ ਹੈ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਇਸਮਤ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਜਹਾਂ ਵੀ ਹੈ ਵਹਾਂ ਇਸਕੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਮਲਕਾ ਹੈ ਪਾਕ ਮਖਦੂਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਦਾ ਰੱਖੇ ਪਾਕ ਸੈਣ ਦਾ ਤਾਰੋ ਫਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਮਲਕਾ ਹੈ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਇਸਮਤ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਜਹਾਂ ਵੀ ਹੈ ਵਹਾਂ ਇਸ ਕੀ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਤੋ ਸੈਣ ਦੇ ਤਾਰੋ ਵਿੱਚ ਅਰਜ਼ ਪੇ ਕਰੇ ਤਾਂ ਉਸ ਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕਿਆ ਬਤਲਾਉਂ ਉਸਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕਿਆ ਬਤਲਾਉਂ ਮੈਂ ਅਲਫਾਜ਼ ਕਹਾਂ ਸੇ ਲਾਉਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਅਲਫਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਪਾਕ ਮਸਤੂਰ ਦਾ ਤਾਰਫ ਸੁਣਾਵਾਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੇ ਉਸਕੀ ਅਜ਼ਮਤ ਕਿਆ ਬਤਲਾਉਂ ਮੈਂ ਅਲਫਾਜ਼ ਕਹਾਂ ਸੇ ਲਾਉਂ ਵਜ਼ਾਹਤ ਚ ਅਰਜ਼ ਪੇ ਕਰੇਗਾ ਸ਼ੋਹਰ ਵੀ ਮਿਲਾ ਐਸਾ ਜੋ ਦੀਨ ਕਾ ਬਾਨੀ ਹੈ ਦਾਮਾਦ ਅਲੀ ਜੈਸਾ ਹਸਨੈਨ ਕੀ ਨਾਨੀ ਹੈ ਵਾਹ ਯਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੈਂ ਪਿਆਦਾ ਸ਼ੋਹਰ ਵੀ ਮਿਲਾ ਐਸਾ ਜੋ ਦੀਨ ਕਾ ਬਾਨੀ ਹੈ ਦਾਮਾਦ ਅਲੀ ਜੈਸਾ ਹਸਨੈਨ ਕੀ ਨਾਨੀ ਹੈ ਸ਼ੋਹਰ ਵੀ ਮਿਲਾ ਐਸਾ ਹਾਂਜੀ ਤਵੱਜੋ ਜੋ ਦੀਨ ਕਾ ਬਾਨੀ ਹੈ ਦਾਮਾਦ ਅਲੀ ਜੈਸਾ ਹਸਨੈਨ ਕੀ ਨਾਨੀ ਹੈ ਦਿਖਲਾਓ ਕੋਈ ਐਸੀ ਜੋ ਉਮੇ ਤਾਰਤ ਹੈ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਜੋ ਉਮੇ ਤਾਰਤ ਹੈ ਦਿਖਲਾਓ ਕੋਈ ਐਸੀ ਜੋ ਉਮੇ ਤਾਰਤ ਹੈ ਯੇ ਬੀਬੀ ਹੈ ਉਹ ਜਿਸ ਕੀ ਮਮਨੂਨ ਰਸਾਲਤ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਮਲਕਾ ਹੈ ਜੋਲੀ ਇਹ ਉਹ ਮਖਦੂਮ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਰਸਾਲਤ ਸ਼ੁਕਰ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦੂਸਰਾ ਸ਼ੇਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਲਦੀ ਰਾ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪਾਕ ਮਖਦੂਮਾ ਸੈਣ ਬਤੂਲ ਬੜੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਦੀ ਮਾਲਕ ਸੈਣ ਉਹ ਬੀਬੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਵੇ ਤੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੂੰ ਇਸਤਕਬਾਲ ਵਾਸਤੇ ਉੱਠਣਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਸਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਬਾਬਾ ਕਢਾਈ ਪਿਓ ਧੀਆਂ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕਰਨ ਦੇ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂ ਉੱਠੇ ਜੇ ਹੋ ਕਲਮੇ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਸਰ ਚੁੰਮ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੀ ਬਚੜੀ ਮੈਂ ਵਮਾ ਜਨ ਤੇ ਕੋਈ ਲਾਹਵਾ
ان ہو ویلا واہی یو آدم صداقا اپنی مرضی نال کوئی کم نہ کریں دا جے تی اللہ دا حکم نہ ہوئے جدہ تو سامنے ہوں دیئے آڈر الہی ہوں دے محمد اٹھ کے استقبال کر میری کنیز بطول پیانی بڑی ہیں اس دنی مالک سینے نا مگر میں اس پاک سین دی پاک والدہ دی شان شیر پڑھ لگا جی پاک بطول دی بھی پاک والدہ ہے توجہ دی دعوت دے کے میں پیدا گو بلتے محمد بھی عربات میں اکمل ہے عظمت کا تقاضا ہے ماں بیٹی سے افضل ہے واہ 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 بسم اللہ پھر پیادا گو بلتے محمد بھی عربات میں اکمل ہے عظمت کا تقاضا ہے بیٹی سے افضل ہے گو بلتے محمد بھی ہر بات میں اکمل ہے عظمت کا تقاضا ہے ماں بیٹی سے افضل ہے اب تو ہی بتا کتنی وہ صاحب عظمت ہے انصاف اور فیصلہ تیرے تے وہ صاحب کون جس بی بی کی بیٹی بھی خاتون نے قیامت ہے اسلام کی ملکہ ہے بہت سونا تسا سنیا تے بہت زیادہ میں پڑھ لیا وقت مطابق آخری شیر اور نتیجہ شیر جس واسطے ساری گلا کیتی ان سارے شیر پڑھے رزلٹ چ میں شیر پڑھن لگا اکڑی مخدوم ہے جنہاں دا ہن تک تار فرض کیتا ہے جتنے بزرگ بھائی بیٹھے ہو توجہ دی دعوت دے کے پیادا تھا وہ بھی گلی جس نے بس نام خریدا ہے اس بی بی نے دولت سے اسلام خریدا ہے بہت مہربانی عرض پہ کرے دا تھا وہ بھی گلی جس نے بس نام خریدا ہے اس بی بی نے دولت سے اسلام خریدا ہے تھا وہ اے گل سمجھنی جیڑی میں ہن عرض کراں نام خریدا ہے اس بی بی نے دولت سے اسلام خریدا ہے اسلام تو زہرا کی مادر کی عنایت ہے پاک بی بی دی مہربانی کلمہ پہ پڑھدا ہے سہن دا احسان عطا اسلام تو زہرا کی مادر عنایت ہے احسان بھلا دینا ملہ کی تو عادت ہے اسلام کی ملکہ ہے چونکہ وقت اجازت ہی اتنی دیندہ ہے جڑے ہن تک اس خیال تے بیٹھے رہے ہو جو سید وسدے ہن تے بے موسمے اجڑے جہان دنیا تو اوپرے رنگ چجڑے جنہیں دی آہ نکل گئی تے جڑے آنکھیں جھنجوں آ گئیاں محترم اجڑ دے تو کئی بندے مگر کئی بندے اجڑ کے بس پوندے تے سید ایسے اجڑے جڑے بار ویدے آون تک بس نہیں سکتے ہر شیطان یاد ہے ارمان ہزاران دکھ اتنے جڑے ان گنت مگر انہ چو ہیک ارمان ایک بند پڑھنا چاہنا جڑے رو پہ ہو
पाक मुर्शदा दियां नौकरी कबूल फरमावन। जिहड़े हुण तक जमीन ते बह के रोंदे हो या गलियां बाजारां सिरों नंगे पैरों नंगे मातम करेंदे हो, मैं अरमान दसण लगा जो क्यों करेंगे। अर्ज पे करेगा हाई रोतक भर दी शादी दी ते नहीं देखिया प्यू पर ना के रब जा लेकी इवे चुप बैठा है वो मसला दावत रमरा के इस्लाम का ठेकेदार बड़े फिर दे औखा बचाया। बिस्मिल्ला करा बिस्मिल्ला मैं प्यादा हाई रोतक भर दी शादी दी ते नहीं देखिया प्यू पर ना के रब जा लेकी इवे चुप बैठा है वो मसला दाबुत रमरा के। जी बाबा यो अखा यो पता दा अदा अर्ज की तय हाई रोतक भर दी भाई शादी दी ते नहीं देखिया प्यू पर ना के रब जा देखी चुप बैठे वो मसला दाबुत रमरा के तेरे दीन बचावन तू सदके। जी अच्छा फिर रखा फिर प्यादा हाई रोतक भर दी शादी दी ते नहीं लेखिया प्यू पर ना के रब जा चुप बह जाए वो मसला दाबुत रमरा के। जेड़े मुकानियो आखरी लम ओ कई बारी उठिया है बल झड़िया अते लाश अकबर ते आके बैठा सख मी जिगा हाथ बनी ओई चुपा। जी जी बाबा जी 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 अरुण पे करना हाई रोतक वर्दी शादी ते नहीं लेखिया प्यू पर ना के रब जा चुप बैठे वो मसला दाबुत रुमरा के। ये तो बोलो नु पता है ना हाँ। ओ कई बारी उठिया है बल जड़िया अते लाश अकबर ते आके बैठ सक नीज का हाथ बनी कोई सहगी चुपा के। आखरी लफ्ज आखरी लफ्ज ओ सही दे जनी मां जिंदे सीने का खून वेख के दोवे हाथ ला के अपने वाला तो मलने शुरू की तड़ करबला दी जमीन जलजला है जिना पे शब्दी जल्दी ना लाए अली अकबर दी मां एक भी करे दी है बीबी मातम कर कह दिए मेरी मन्नत आई प्यू अकबर दा ते जड़ा अकबर को परने सा इन असर दिया चिट्ठे ते वो एक बार मैं मन तो पूरी फिक्र दिया मेरा अकबर माया गया نفیس الزاکرین انیس الزاکرین جناب زاکر زین ساجد رکن
ਇਹ ਪਰਸਨ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਨਾਹਿਦ ਅਬਾਦ ਜੱਗ ਔਰ ਬਾਬਾ ਮਖਦੂਮ ਜ਼ਰਗਾਮ ਅਬਾਸ ਨੂੰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਸਕ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਓ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਦੁਆ ਬਰਾਏ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ اللهم كل وليك الحج ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن أنه تسكنه ورزقته وتمتعه فيها طويلا کریم اللہ صدقہ پنجتن پاک دا میرے بھائیاں دی صف ماتم وچ آئی مالک اپنی بارگاہ وچ منظور فرمان آمین سارے آکھے آمین آکھن نال دعا مستجاب ہوندی ہے بہت بڑی دعا شبیر سردار نے ماتمیاں دا ٹورایا مالک اپنی بارگاہ وچ منظور فرمان ساریاں دعاواں دی اک دعا سرکار حسن اصغری دے چند نبر کرم شہنشاہ ملک زمن وارث پنج تن بادشاہ دا مالک جلد جلد ظہور فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت پاک اہل بیت دشمن تلانت پاک سیدہ دکاتل تلانت آل محمد ذات باواز بلند صلوات شیعان حیدر کرار سادات غیر سادات سرکار محمد مصطفیٰ دے پتر دے ذکر دے زینت لوگ تشریف فرماؤ اپنے آپ نو تھوڑا نہیں سمجھنا وقت اتنا ہے تانوں بھی پتہ مینو بھی پتہ ہے بابا جی تشریف فرما بھائی دا حکم تواڈے چہرے دی زیارت ہو گئی آلیہ کے ایک قطرہ خون جبین نے شکل یزیدیت کو بد شکل کر دیا بولے او بندہ جڑا مجلس سنن آیا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا مہربانی آلیہ کے ایک قطرہ خون جبین نے آلیہ کے ایک قطرہ خون جبی نے شکل یزیدیت کو بد شکل کر دیا گو ہاتھ پابند تھے رسیوں میں مگر قاتل کے گھر میں جا کے اسے قتل کر دیا اعوذ باللہ من الشیطان تان اللین رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات الحمد رب العالمین صلاۃ و سلام علی سید الانبیاء میں بسم اللہ مرضی تہاڈی میں بسم اللہ کراں امام حسین بادشاہ تھوڑیاں اشتہ محفوظ رکھن